بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. السلام علیکم، آپ شناسی کے ساتھ حاضر ہوں. گفتگو ہے آج برج کوس سیجٹیریس کے حوالے سے، اور آج ہم دیکھیں گے کہ عقرب اور کوس کی حد اتصال. اگر آپ کی تاریخ پیدائش 21 سے لے کر 24 نومبر کے درمیان ہے تو آپ برج عقرب اور کوس کی اتصالی حد پر پیدا ہوئے ہیں. ایسے افراد یا تو شہرت کی بلندیوں پر پہنچتے ہیں یا گمنامی کی زندگی گزارتے ہیں. ان کی زندگی مہم جوئی اور سنسنی خیز واقعات سے بھرپور ہوتی ہے، یا کم از کم دوسروں کے مقابلے میں غیر معمولی ضرور ہوتی ہے. ان لوگوں کی زندگی میں جذباتیت، روحانیت، تحقیق و تجسس، حقیقت پسندی، آزادی، قوانین کی پابندی اور نظم و ضبط کے معاملات وقتاً فوقتاً اہمیت اختیار کرتے رہتے ہیں. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.